أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاري. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض سیریز میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں. ہمارا جو موضوع چل رہا ہے حقوق کے سلسلے میں، پڑوسیوں کے حقوق، تو آج جو اہم موضوع لے کر میں حاضر ہوا ہوں، پڑوسیوں کے بنیادی حقوق. اسلام نے جہاں بہت سارے حقوق ہمیں بتائے ہیں، وہاں پڑوسیوں کے حقوق بھی ہمیں بتائے ہیں. تفصیلی طور سے اگر احادیث کا ہم جائزہ لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری روایات اس سلسلے میں وارد ہیں، اور محدثین نے، حدیث کی کتابیں لکھنے والے محدثین نے جو ہیں اپنی کتابوں مستقل ابواب انہوں نے باندھے ہیں، قائم کیے ہیں، لکھے ہیں، جس میں جو ہیں پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں ان روایتوں کو اجزا کیا ہے، جمع کیا ہے. تو حدیثوں کو، نصوص کو جمع کرنے سے، احادیث کو جمع کرنے سے بہت سارے حقوق ہمارے سامنے آتے ہیں، اس کا استعمال جو ہم کر سکتے ہیں. عام جو حقوق ہمیں بتائے گئے ہیں کہ ہم جب بھی ملاقات ہوئی مسلمان سے تو ہم اس کو سلام کریں، اذا لقیتہ فسلم علیہ. تو ایک پڑوسی جب اس سے ملاقات ہو، اس کے لیے ملاقات کے لیے ہمیں جانا بھی چاہیے. اگر راستے میں کبھی ملاقات بھی ہو تو سلام کر کے خیر خیریت پوچھنی چاہیے، حال چال دریافت کرنا چاہیے، ایک بنیادی حق. اسی طرح پڑوسی کا ایک بنیادی حق یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ اس کی عزت کا خیال رکھیں، احترام سے پیش آئیں، اور اس کے سلسلے میں ہر اچھا اخلاقی جو ہے برتاؤ کرنے کی ہم پوری کوشش کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ اس بات کی تاکید کی، آپ نے کہا: من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جاری. صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو اللہ پر، آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنی پڑوسی کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، اس میں سلوک سے پیش آئیں. اسی طرح کھانے پینے کے معاملے میں شریعت نے تاکید کی ہے کہ ہم کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں ان کو ہدیہ دیں، ان کی طرف بھیجا کریں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا کہ اگر انسان کے کھانے کی ضرورت خاص مقدار میں بنائی ہے تو اس میں تھوڑا سا پانی خاص اور سالن کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور اس وصیت فرمائی. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا: یا ابا ذر، اذا طبخت مرقتا فاکثر ماءها وتعاهد جیرانک. کہا کہ اے ابو ذر، جب بھی تم سالن بناؤ تو اس میں تھوڑا سا پانی ملا لو، تھوڑا پانی اضافہ کر لو، اور اپنے پڑوسی کا پورا خیال رکھو، خاص اس کا خیال رکھو. اسی طرح اگر پڑوسی کہیں زیادہ ہوں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کوئی بھی چیز ہمیں دینا ہے تو کس کو دیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: اقرب من کباب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت مروی ہے، جب انہوں نے پوچھا، سوال کیا، تو آپ نے کہا: جس کا دروازہ تمہارے دروازے سے قریب، جو پڑوسی ہمارے سے زیادہ قریب ہوتا ہے اس کو ہم دیں. اور جب ہمیں پتہ ہے کہ کافی مقدار میں ہم نے کھانا بنایا ہے اور بنانا چاہیے حسب استطاعت، اور ایک سے زائد پڑوسی کو دینے کی کوشش کریں، مناسبتیں ہوتی ہیں، یا ہم طے کر لیں کہ آج فلاں کو دیں گے، کل فلاں کو دیں گے، اس طرح زیادہ بہتر ہوگا. لیکن اگر جہاں ترجیح کا معاملہ آتا ہے کہ ایک چیز ہے، کس کو دیں، کون زیادہ مستحق ہے، تو شریعت نے ہمیں یہ تاکید کی ہے کہ جس کا دروازہ ہمارے دروازے سے قریب ہو اس کو جو ہے پہلے دینا چاہیں. اسی طرح پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں بہت سارے حقوق بتائے گئے ہیں. ایک حق، حق شفاء. حق شفاء، شفاء سے مراد کیا ہے؟ جو بھی مشترکہ حق ہوتا ہے پڑوسی، جس میں ہمارا پڑوسی جو ہے
کسی حصے میں یا کسی حق میں شریک ہوتا ہے ہمارے ساتھ، تجارت کا معاملہ ہو، کسی گھر میں یا کسی بھی کوئی بھی لین دین کی چیز ہے جس میں مشترک حق ہے، ہمارا بھی اس میں حق بنتا ہے، اس کا بھی حق بنتا ہے، اس کے پارٹنر ہیں، تو وہاں شریعت نے اس بات کی کا حکم دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر ہم اس کو فروخت کرنا چاہتے ہیں، بیچنا چاہتے ہیں، تو پہلے اپنے پڑوسی پر پیش کریں، پڑوسی کو بتائیں کہ میرا فلاں گھر ہے، فلاں چیز ہے، اس کو میں بیچنا چاہتا ہوں، اپنے حق سے جو ہے دستبردار ہونا چاہتا ہوں، اس کو فروخت کرنا چاہتا ہوں، تو پڑوسی پر پیش کرنا چاہے، اس کا بنیادی حق ہے، اس کو بتائیں، مگر ہم دوسرے کو بیچ نہیں سکتے۔ اگر کسی نے ایسا کر دیا تو شریعت اسلامیہ نے یہ حق دلایا ہے پڑوسی کو کہ وہ واپس لے سکتا ہے، جس قیمت میں اس نے فلاں کو بیچا ہے، اس کو ضرورت ہے یا ضرورت نہ بھی ہو، اس کا بنیادی حق ہے، اگر وہ لینا چاہتا ہے تو اسی قیمت پر واپس لے سکتا ہے۔ الجار احق بسق بھی، صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پڑوسی اپنے پڑوسی ہونے کے ناطے جو ہے یہ حق رکھتا ہے، حق شفا میں جو ہے بنیادی حق رکھتا ہے کہ پہلے اس پر ہم پیش کریں۔ اسی طرح پڑوسیوں کے سلسلے میں ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا کہ چھوٹی چھوٹی جو ضرورتیں ہوتی ہیں اس کے لیے اپنے دروازے کو ہم بند نہ رکھیں، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت اس سلسلے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کم من جار یتعلق بجاری یوم القیامہ، کہ کتنے ایسے پڑوسی ہیں کل قیامت کے دن اپنے حقوق کے سلسلے میں اللہ کے دربار میں جو ہے معاملہ پیش کریں، مقدمہ دائر کریں۔ چھوٹی چھوٹی ضرورتیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی جو ضرورتیں سورہ ماعون میں اللہ نے اسی کی طرف اشارہ کیا کہ ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں، انسان کو کبھی بھی بہت ساری ضرورتوں کی پیش آتی ہیں، اچانک کوئی چیز ختم ہو جاتی ہیں، تو اس سلسلے میں جیسے اگر ہم کہیں آج کے ماحول کے حساب سے، اپنی ضرورتوں کے حساب سے، چھوٹی چھوٹی چیزیں کبھی اچانک گھر میں ختم ہو جاتی ہیں، خیال نہیں رہتا انسان کو، نمک ختم ہو گیا، تیل ختم ہو گیا، اور اسی طرح ادرک لہسن کا معاملہ، اور بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں، کبھی گیس ختم ہو جاتا ہے تو ضرورت پڑتی ہیں، کبھی مہمان آ گئے اچانک، اپنی ضرورت میں انسان کبھی برداشت کر لیتا ہے، ہوٹل وغیرہ سے منگوا لیتا ہے، مہمان آ گئے اچانک، کوئی اچھا خاص آئٹم ہم بنا رہے تھے، درمیان میں کوئی چیز ختم ہو گئی، کسی چیز کی ضرورت پیش آئی، تو یہاں ایک اخلاقی فریضہ ہے کہ جب بھی ہمارا پڑوسی کسی چیز کا محتاج ہو تو ہم اس کی ضرورت کو جو ہے پورا کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح پڑوسی کا ایک بنیادی حق، جس کا پچھلے دروس میں نے ذکر کیا خصوصی طور سے، کہ تکلیف نہیں دینا چاہیے، کوئی بھی تکلیف ہو، چھوٹی تکلیف، بڑی تکلیف، ہر قسم کے شر سے، تکلیف سے اپنے پڑوسی کو جو ہے محفوظ رکھنا چاہیے۔ اس سلسلے بہت ساری روایتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واللہ لا یؤمن، تین مرتبہ کہا اللہ کی قسم و مومن نہیں ہو سکتا، تو پوچھا گیا کون، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی تکلیف سے جو ہے اس کا پڑوسی محفوظ نہ رہے۔ ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جنت میں نہیں جا سکتا براہ راست، بغیر سزا پائے جنت میں نہیں جا سکتا، جس کی تکلیف سے جو ہے، جس کے شر سے اس کا پڑوسی معمول نہ رہے، محفوظ نہ رہے۔ اسی طرح واقعہ جو میں نے پچھلے دروس میں ذکر کیا کہ ایک پڑوسی میں جو ہے ایک صحابی نے اپنے پڑوسی کے تعلق سے شکایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ میرا پڑوسی تکلیف دیتا ہے، تین مرتبہ انہوں نے آ کر شکایت کی، چوتھی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنے گھر کا سامان لا کر راستے میں ڈال دو تاکہ گزرنے والے جو ہے اس پر لعنت کریں، اس طرح یہی ایسا ہی ہوا اور اس پڑوسی نے جو ہے معافی مانگ لی۔ اسی طرح دیکھیے تکلیف سے یہ تکلیف نہیں ہے کہ جان بوجھ کر ہم تکلیف دیں، یہ تو تکلیف ہیں، لیکن کبھی لاپرواہی، ہماری سستی، کاہلی، غفلت کے نتیجے میں جو ہے پڑوسی کو تکلیف پہنچتی ہے، ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ اس سلسلے میں کچھ واقعات جو ہے مروی ہیں، ایک مائمون بن مہران رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک شخص جس نے اپنی سحری کے لیے جو ہے روزہ رکھنے کے لیے ایک روٹی انہوں نے اپنے گھر میں رکھی ہوئی تھی، رات میں بکری جو ہے گھر میں داخل ہوئی اور اس روٹی کو لے کر کھانے لگی، تو ان کی بیوی نے اٹھ کر جو ہے اچانک نیند سے بیدار ہوئی، اٹھی اور انہوں نے اس روٹی کو جو ہے اس کے منہ سے نکالا تو بکری جو ہے چیخنا چلانا شروع کر دی۔ فطری چیز ہے، انسان کوئی چیز، خود انسان جو ہے اس طرح کے معاملہ کرتا ہے، تو جانور ہیں، اس کو بھوک لگی تھی تو اس نے چیخنا شروع کیا، تو اس خاتون کے شوہر رات میں بیدار ہوئی، انہوں نے کہا کہ تمہیں اس بات کی فکر ہے کہ وہ روٹی کھا رہی ہے، اس بات کی تمہیں فکر ہونی چاہیے کہ اس کے چیخنے چلانے سے تمہارے پڑوسیوں کو تکلیف نہ ہو۔ اللہ اکبر،
دیکھیں سلف صالحین اللہ کے نیک بندوں کو کتنا احساس تھا. کبھی ہم کوئی چیز ایسی کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں لاپرواہی میں ہم سوچتے بھی نہیں کہ ہماری اس حرکت سے دوسروں کو تکلیف ہو سکتی, دوسروں کو جو ہے تکلیف. اس طرح کی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. تو تکلیف کی جو آج بہت ساری مختلف شکلیں ہیں ان تمام چیزوں سے جو ہے پڑوسی کو بچانا چاہیے. کار پارکنگ کا مسئلہ ہوتا ہے, گاڑی پارک کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے, ایسی جگہ ہم پارک نہ کریں نہ ٹھہرائیں جہاں گزر بسر کا گزرنے کا جو ہے راستہ ہوتا ہے جس سے پڑوسی کو جو ہے تکلیف ہوں. اسی طریقے سے جانوروں کو بقرعید کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ جانوروں بلا کر ایسے ہی باندھ دیتے ہیں. گندگی کا مسئلہ ہوتا ہے, غلاظت کا, آنے جانے میں تکلیف ہوتی ہے, اس کا پورا خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح عام حالات میں کچرا وغیرہ پڑوسی کے گھر کے سامنے جہاں اس کا راستہ ہے گزرنے کا وہاں کچرا اور اس قسم کی جو بھی تکلیف دہ چیزیں ہوتی ہیں چبھنے اور پھنسنے والی چیزیں اس سے جو ہے پرہیز کرنا چاہیے. اسی طرح غلط سلوک سے ہم باز آئیں, برے سلوک سے جو ہے باز آئیں, زبان کی حفاظت کریں, زبان کے شر سے جو ہے پڑوسی کو تکلیف نہ دیں. اسی طرح آج کا جو میڈیا کا دور ہے, ٹی وی ریڈیو وغیرہ, اچھی چیزیں ہیں سنیں ہم ٹی وی پر, بلکہ بعض لوگ ایسے ہیں نعوذ باللہ من ذالک غلط چیزیں سنتے ہیں, موسیقی وغیرہ اور ساؤنڈ جو ہے بالکل آواز بلند کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے پڑوسی. حتیٰ کہ ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا اگر قرآن کی تلاوت بھی کرنا ہے تو اتنی دھیمی آواز سے کریں کہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو, اتنی آواز بلند نہ ہو ہماری تلاوت کے ذریعے بھی کہ دوسروں کو تکلیف ہو. تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج موسیقی وغیرہ لگا کر کتنی تکلیف جو ہیں پڑوسیوں کو دی جاتی ہیں. اسی طرح دیکھیں پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں ان کی جان, عزت و آبرو اور جو ہیں ان کے مال کی حفاظت کا شریعت نے حکم دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی طور سے تمام مسلمانوں کو حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص نصیحت فرمائی تھی, انما دماؤکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم, کہا کہ تمہاری جان, تمہارا مال اور عزت و آبرو ایک دوسرے پر جو ہے حرام حرام قرار دی اللہ کے. اور خاص طور سے سخت تاکید کی گئی پڑوسیوں کے سلسلے میں کہ اس کی جان کے سلسلے میں ہم چوکنا رہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری وجہ سے کسی کی جان چلی جائے, پڑوسی کی وجہ سے بچے کو کوئی جانی نقصان ہو. اسی طرح مال کے سلسلے میں سخت تاکید شریعت نے کی, اور عزت و آبرو کے سلسلے میں کبیرہ گناہ, بڑے بڑے گناہوں کا جو ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت صحیح بخاری موجود ہیں, جب انہوں نے پوچھا یودم من اعظم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا گناہ کون سا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کہا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرو جبکہ اللہ نے تمہیں پیدا کیا. پھر دوسرے نمبر پر جب پوچھا پھر اس کے بعد سب سے بڑا گناہ کیا ہے, تو آپ نے کہا کہ تم اپنی اولاد کو اس ڈر سے قتل کرو کہ تمہارے ساتھ کھاتا ہے, یعنی فخر و فاقے کے خوف سے انسان جو ہے مفلسی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل کرے, کبیرہ گناہ شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا بڑا گناہ ہے, تو آپ نے کہا وَأَن تُزَانِيَ حَلِيلَةَ جَارِ, کہ تم اپنی پڑوسن کے ساتھ بدکاری کرو, نعوذ باللہ من ذلک. جیسا میں نے پچھلے درس میں ذکر کیا تھا کہ انسان عام 10 عورتوں سے بدکاری کرے یہ معاملہ ہلکا ہے بنسبت کسی پڑوسن سے بدکاری کرنا, یہ معاملہ بہت بڑا ہے, اس کی سزا بہت بڑی ہے. اسی طرح بنیادی جو حقوق پر پڑوسیوں کے سلسلے میں جو روایت مروی ہیں اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ حقیر چیز ہی کیوں نہ ہو ہم ہدیہ پیش کریں, پڑوسی کو جو ہے گفٹ دیں, ہدیہ دیں, اس سے آپس میں محبت بڑھے گی, تعلقات اور مضبوط ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص نصیحت فرمائی عورتوں کو خاص طور سے, صحیح بخاری میں یا نساء المسلمات لا تحقرن جارت لجارتها ولو فرس نشات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے مسلمان عورتوں کوئی پڑوسن جو ہے دوسرے پڑوسن کو ہدیہ دینے میں پیچھے نہ ہٹے, یہ سوچ کر کہ بہت ہی ہلکی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی بولو پھر سنشات, چاہے بکری کے کھری کیوں نہ, اس کو عام طور سے لوگ جو ہے حقیر سمجھتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا معمولی سی چیز ہی کیوں نہ ہو ہدیہ پیش کریں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسری اچھی چیز نہ دیں, اللہ کے نبی نے سمجھانے کے لیے کہ اچھی سے اچھی چیز حسب استطاعت انسان دینے کی کوشش کریں, گرچہ کی چھوٹی سی چیز ہی کیوں نہ ہو اس کو بھی حقیر نہ سمجھیں, ہدیہ دینے کی پوری کوشش کریں. اور اسی طرح بہت سارے واقعات ہیں صحابہ کی زندگی میں, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مشہور واقعہ ہیں سنن نبی داود میں, ایک مرتبہ انہوں نے
بکری ذبح کرنے کا حکم دیا اپنے غلام کو، تو وہاں سخت آپ نے تاکید بھی کی۔ ان کا ایک یہودی جو ہے پڑوسی تھا، آپ نے کہا کہ آپ نے اس کو ہدیہ دیے، خاص جو ہے آپ نے جو ہے حتیٰ کہ ہمارا پڑوسی جو ہے کافر ہی کیوں نہ ہو، کافر ہی کیوں نہ ہو، یہودی کیوں نہ ہو، مشرک کیوں نہ ہو، ہم اس کو بھی جو ہے ہدیہ دیں، ہو سکتا ہمارے اس نے سلوک سے جو ہے وہ متاثر ہو اسلام سے۔ عبداللہ بن مبارک مشہور جو ہیں عالم محدث گزرے ہیں اپنے وقت کے، بہت بڑے امام، ان کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کا ایک پڑوسی تھا، جب بھی وہ گوشت خریدتے ہیں تو اپنے پڑوسی یہودی کو جو ہے ہدیہ دیتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ اس نے سوال کیا کہ یہ کیا معاملہ ہے، تو آپ نے کہا کہ ہمارے اسلام کی جو ہے بہترین تعلیمات ہیں، اسلام نے ہمیں اس بات پر ابھارا ہے کہ پڑوسی کا اچھا خیال رکھیں، اس کے حقوق ادا کیے جائیں، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے۔ تو ان تعلیمات سے متاثر ہو کر اس یہودی نے جو ہے اسلام قبول کیا، اللہ اکبر۔ تو اس طرح کے معاملہ ہمارے حسن سلوک سے، ہمارے ہدیہ دینے سے، اور بہت ساری چیزیں جو ہماری طاقت میں ہر اچھا کام کرنے کی کوشش کریں، ہو سکتا ہے ہمارے اس حسن سلوک سے متاثر ہوں، اسلام سے قریب ہوں اور اسلام جو ہے قبول کریں۔ اسی طرح پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں یہ بھی کہا گیا کہ ہم اگر پڑوسی محتاج ہوں کسی چیز کی ضرورت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی، اگر اس کے دیوار پر کیل ٹھوکنا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا یمنع جار جار ان یغرز خشب فی جداری، صحیح بخاری کی روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی پڑوسی دوسرے پڑوسی کو جو ہے اس بات سے منع نہ کریں کہ اس کے دیوار میں کوئی وہ جو ہے کیل ٹھوکنا چاہے۔ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو ضرورتیں ہوتی ہیں اسے جو ہے منع نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح اگر میں من جملہ اگر کہوں بالاختصار کہ ہر قسم کا فائدہ، جتنا فائدہ ہماری ذات سے ہو سکتا ہے، ہم جو ہے پہنچانے کی پوری کوشش کریں، ہر نیکی، ہر اچھا سلوک، ہر اچھا معاملہ جو ہے پڑوسی کے ساتھ کریں، اور ہر شر سے، ہر قسم کی تکلیف سے، ادنا سے ادنا تکلیف سے جو ہے پڑوسی کی کو محفوظ رکھنے کی ہم پوری کوشش کریں۔ دعا ہے آخر میں اللہ رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور ان باتوں پر کما حق و عمل کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک اور اچھے اخلاق سے جو ہے پیش آنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہر شر سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھیں، اور پڑوسیوں کو جو ہے محفوظ رکھنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔